बड़े आलिम सैयद महराज रब्बानी जैसे उलमा ने शिरकत की। वो सीडी तैयार है, वो कैसेटें भी तैयार हैं, जिसमें मुझे भी दावत दी गई और मेरा भी प्रोग्राम था। तो जब मुल्की सतह पर मरकजी जमीयत के उलमा हमारे स्टेज पर तशरीफ ला रहे हैं और बोल रहे हैं और वो आते भी हैं, तो मैं ये बात कह देना चाहता हूं कि जब मरकजी जमीयत के उलमा हमारे साथ तकरीरें कर रहे हैं, वो बाइकाट नहीं कर रहे हैं, तो जिले और शहरी जमीयत को बाइकाट करने की अथॉरिटी दी किसने? मैं चाहूं तो इतना पावर रखता हूं कि तर्जमान के अंदर निकलवा सकता हूं, और जो लोग इस तरीके की गलत फहमियां लोगों में डाल रहे हैं, मैं चाहूं तो उनके खिलाफ तर्जमान में एक्शन ले सकता हूं और अपने बाइकाट की वजह मालूम कर सकता हूं। लेकिन हमारे बड़े उलमा हमको इस काम से रोकते हैं। हमारे बुजुर्गों और असलाफ की तालीम ये नहीं रही है। मैं नहीं चाहता हूं कि कुछ खिलाफ एक्शन ले। ठीक है, अगर आपको हमारी दावत पसंद नहीं है तो आप ना आइए, लेकिन कम से कम नौजवानों को इस गलत फहमी में मत मुब्तला कीजिए कि उनका जमीयत और जमात बाइकाट कर रही है। ये झूठे लोग हैं और लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत हुआ करती है। झूठे की मुंह की बदबू से फरिश्ते मीलों दूर भाग जाते हैं। कम से कम ये कुरान की आयत अपने जहन में रखिए और आइंदा से झूठ बोलना छोड़कर कम से कम इत्तेफाक और इत्तेहाद की बात कीजिए। मैंने अपनी सफाई में सिर्फ इतना पेश किया, किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूं और किसी का मजाक भी नहीं उड़ाना चाहता हूं। अब मैं चाहता हूं कि अपनी थोड़ी सी बात शुरू कर दी जाए, क्योंकि आप कुछ सुनने आए हैं और मैं चाहता हूं कि मैं आपको कुछ सुनाऊं। इत्तिबाए सुन्नत, जिसके ताल्लुक से मैंने कुरान की आयत आपके सामने पढ़ी है, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने मकाम रिसालत को वाज़ेह किया। क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। आए लोगों, तुम्हें हम राह नजात बतलाते हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पाक से यह ऐलान करवा देते हैं कि आए नबी आप ऐलान कर दो, आए नबी आप कह दो। इंपरेटिव सेंटेंस यूज करते हुए अल्लाह ने लफ्ज़ कुल पहले इस्तेमाल किया और कहा आए नबी कह दो। क्या कह दो? इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत के दावेदार हो, अगर चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, अगर तुम अल्लाह को पसंद करते हो, अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, तो अल्लाह से मोहब्बत इस शर्त पर होगी फत्तबिऊनी, पहले मेरी पैरवी करो, पहले मेरी इत्तिबा करो। कितने ही बड़े आप नमाजी बन जाइए, रोजगार बन जाइए, हाजी हो जाइए और आप कितना ही दीन का काम करिए, लेकिन शर्त है। उलमा बैठे हैं, ये जानते हैं इन कहां आता है। शर्त के लिए है इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर लफ्ज़ अगर बता रहा है कि इस शर्त में तुम पूरे हो तो ये शर्त भी पूरी होगी। शर्त क्या है? अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, यानी ये बदला तुम चाहते हो कि मैं अल्लाह मुझसे मोहब्बत करने लगे, तो शर्त है फत्तबिऊनी, पहले मेरी इत्तिबा करो, पहले मेरी गुलामी करो। इज़ा फातल शर्त फातल मशरूत, जब शर्त फौत हो जाए तो मशरूत भी फौत हो। नमाज के लिए शर्त है वुजू, अगर वुजू नहीं तो नमाज भी नहीं। अल्लाह ने शर्त लगाई, अल्लाह तुमसे मोहब्बत तभी करेगा जब तुम मेरे
نبی کی پیروی کرو گے، میرے نبی کی اتباع کرو گے، میرے نبی کی غلامی کرو گے، بدلہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا۔ قرآن کی آیت ان لوگوں کے لیے دلیل ہے جو اپنے آپ کو صرف یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہماری زندگی میں صرف قرآن کافی ہے، حدیث کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ سے محبت اسی شرط پر، فاتبعونی، پہلے میری اتباع کرو، پہلے میری غلامی کرو۔ اور اللہ نے اپنے نبی سے کہلوا دیا اور خود بھی کہہ دیا، ما آتاکم الرسول فخذوہ، امپریٹو سینٹینس ہے، ماں موصولہ، جو کچھ بھی تم کو میرا رسول دے، ماں جو بھی دے۔ یہ مت دیکھنا نبی نے یہ جو بات کہی ہے یہ ہمارے بزرگ سے تال میل کھا رہی ہے یا نہیں، یہ مت دیکھنا کہ میرے مولانا پاس کر رہے ہیں یا نہیں، یہ مت دیکھنا کہ جس بزرگ کے ہم ماننے والے ہیں وہ بزرگ اس کو اپنی عدالت سے پاس کر رہا یا نہیں۔ میرا بزرگ پاس کرے گا تو مانیں گے، میرا بزرگ اگر اس بات کو ریجیکٹ کر دیتا ہے تو ہم نہیں مانیں گے۔ ماں جو کچھ بھی دے، دیکھنے کا حق نہیں ہے، رسول کی بات تم دیکھو گے، بزرگوں کی، پیروں کی اور ولیوں کی عدالت ہے۔ ارے پیروں کی، ولیوں کی اور بزرگوں کی باتیں دیکھو شریعت میں ہیں یا نہیں، نبی کی بات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا اور سارے بزرگوں اور ولیوں کی باتوں کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ رسول سے بڑھ کر کسی کی عدالت نہیں۔ ہمارا اشارہ کافی ہے، مولانا کا حکم اصلاحی انداز میں بولیے، ما آتاکم الرسول، جو کچھ بھی تم کو رسول دے، فخذوہ، لے لو اس کو مت لے جاؤ ڈسٹرکٹ کورٹ میں، اسٹیٹ کورٹ میں، یہ سپریم کورٹ ہے، رسول کی عدالت۔ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، ما نہا، اور جن کاموں سے روکے، جن کاموں سے منع کرے، فَانْتَهُوا، رک جاؤ، رک جاؤ۔ صرف ایک مثال دیں، شادی میں مہر کتنا ہونا چاہیے؟ نام نہیں لوں، کس فرقے کی کتاب ہے یہ آپ اس کتاب کے نام سے جان جائیں۔ ہدایہ کتاب النکاح، ایک مثال میں دے رہا ہوں، لکھا ہوا ہے اقل المہر 10 دراہم، میاں اور بیوی شادی ہو رہی ہے، لڑکا لڑکی کا نکاح ہو رہا ہے، کم سے کم مہر کتنا ہونا چاہیے صاحب ہدایہ کی نظر میں؟ اقل المہر 10 دراہم، کم سے کم 10 درہم۔ ایک درہم مان لیجیے 100 روپے کا چل رہا ہو تو 10 درہم کا مطلب کم سے کم 1000 کم ہے، اس سے کم پر لا یجوز النکاح، نکاح جائز نہیں ہے، اس سے کم پر نکاح جائز نہیں ہے۔ کتاب ہدایہ، کتاب النکاح کھول کر دیکھ لیجئے، مسئلہ صاف ظاہر ہے کہ نکاح میں ایک مسلک کا اور ایک امام کا فتویٰ یہ ہے کہ 10 درہم سے کم پر نکاح ہے ہی نہیں۔ آئیے سنت کیا کہتی ہے، رسول کا طریقہ کیا کہتا ہے، ذرا اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں اور پھر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم اپنی بات کو کہاں لے جائیں اور اتباع سنت کا طریقہ اور اتباع سنت کا معیار کیا ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی ہے، بخاری کی روایت ہے، آئے اللہ کے نبی میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ کے نبی خاموش، اس نے دوبارہ کہا اللہ کے نبی میں آپ اپنے آپ کو آپ کی نکاح میں دیتی ہوں، میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ کے نبی پھر بھی خاموش،
اس نے تیسری بار عرض کیا اللہ کے نبی میں اپنی شادی آپ سے کرنا چاہتی ہوں، کیا آپ تیار ہیں؟ اللہ کے نبی تیسری بار بھی خاموش۔ بغل میں چند صحابہ بیٹھے تھے، ان میں سے ایک صحابی نے عرض کیا اے اللہ کے نبی اگر اس عورت کی ضرورت آپ کو نہیں ہے تو میرے ساتھ اس عورت کا نکاح کر دیجیے، میں اس کو اپنی بیوی بنانے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ کے نبی نے اس صحابی کی طرف نظر ڈالی۔ پہلا سوال ہوتا ہے کہ تمہارے پاس اس عورت کو نکاح کے بعد مہر دینے کے لیے کیا ہے؟ اس نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس کوئی چیز نہیں ہے کہ میں مہر دے سکوں۔ آپ نے فرمایا جاؤ ڈھونڈو اور تلاش کرو، اگر ایک لوہے